Travakna, son malala,
ਮੋਲਾ ਲਿਖਣਾ ਭਲਾ ਲਗਿਓ ਲਿਖਣਾ ਯੋ ਜਾ ਸਾਲ ਸਾਈਏ ਜਾਨਾ ਸਾਲ ਸਾਈਏ ਚਕਨਾ ਬਲਾ ਓ ਜਾ ਸਾਲ ਸਾਨੀ ਜਾਨਾ ਮੌਲਾ ਯਾ ਸੱਲੀ ਵ ਸੱਲੀਮ ਦਾਇਮਨ ਬਦਾ على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين والسكلين والفريقين من عرب ومن عجم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل عول من الأحوال مقدعم يا صاحب الجمال ويا سيد البشر من وجهك المنير لقد نور القمر لا يمكن الصناء كما كان قو بعد الخدا بزرگ تهي قصه مختصر اللهم اعز الاسلام والمسلمين وذلل الكفر والكافرين اللهم اجعل التوفيق رفيقنا والصراط المستقيم طريقنا اللهم انك عفو كريم تحب العفو فأنا يا أفو اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم سلمنا لرمضان وسلموا لنا وسلموا منا ਪਰਵਰਦਿਗਾਰ ਆਲਮੀਨ ਆਈ ਮਤ ਦੇ ਨਿਤ ਬਿਮਾਰ ਹੈ ਰਬਾ ਮਨ ਬਿਮਾਰਨ ਬਖਸ਼ ਸ਼ਿਫਾ ਖਦਾਇਆ ਦੇ ਦਿਲ ਦਨ ਕਰਦਾ ਜਨ ਸ਼ਿਫਾ ਐ ਮਨ ਰਬਾ ਮਨ ਕਰਨ ਮਨ ਬਿਮਾਰ ਹਸਪਤਾਲ ਅੰਦਰ ਬਿਮਾਰ ਮਾ ਜੋ ਬਿਨੋ ਮਜ਼ਿਮ ਬਿਮਾਰ ਰਬਾ ਤੇ ਮਨ ਸਾਰਨੀ ਬਖਸ਼ ਸ਼ਿਫਾ ਖਦਾਇਆਜ ਕਰਸਾਨ ਜਨੰਦਰੀ ਮਹਿੰਦਾ ਜਨੰਦਰੀ ਸ਼ਿਫਾ ਰਬਾਈ ਮੌਸਮ ਦੇਰੀ ਥਮਦਾ ਕਰਨ ਚ ਮੇਨ ਖਮਸ਼ੀਰ ਸੀਰ ਹਮਦਾਨ ਇਸਲਾਮਾਬਾਦ ਰੋਜ਼ਰ ਫੋਨ ਕਰਨ ਮੌਲਾ ਤੇ ਬਖਸ਼ ਸ਼ਿਫਾ ਸ਼ਿਫਾ ਹੀ ਕਾਮਿਲਾ ਕਰੁਸ ਅਦਾ ਅੰਦਰੀ ਮਹਿੰਦਾ ਜਨ ਕਰੁਸ ਅੰਦਰੀ ਸ਼ਿਫਾ ਨਿਵਰੀ ਮਨ ਮਰਜ਼ਨ ਕਰੁਸ ਨਿਵਰੀ ਸ਼ਿਫਾ خدایا ای مسمن بی امار منت کر شفا اے ربا سائن روز کر کبو ربا سائن فاق کر کبو اے اللہ یت جماعت اس کرنا رز گلزار ملک کشمیر کرن آزاد فلسطین کرن آزاد برمی مسلمان کرخ آزاد ام در جنگ ظالم تم کرخ آزاد ام قدن من بند مولا تم آزاد ام علما بند تم کرخ آزاد اے مولا مگان چی سین اسنا رس کر گلزار ماہ رمضان کل رحمت اس کر امیدوار فیض و برکت اس کر امیدوار آمین و صلی اللہ تعالی
على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. معزز و مكرمي سامعين حضرات، نوجوانان ملت اسلامیہ دور نزدیک سے آئے ہوئے اللہ کے مہمانوں، حضور علیہ الصلات والسلام سے امتیو عاشقو، اللہ رب العزت اس کن جو کرم احسان، یہ اللہ رب العزت ایسی نماز عصر دیت با جماعت پر نو توفیق، نماز عصر پت دیتن ایسی یہ مسجد پاکس مل بہنو توفیق، یہ سورہ کرم یہ سورہ احسان چھو ذات ذل جلال حضرت اللہ اور بے بنی لچ بے درود و سلام، کروڑ بے درود و سلام برزات آقا نامدار مدنی تاجدار فخر موجودات سرور کائنات یعنی کہ جناب احمد مجتبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم این جز محبت از اشکست اللہ علیہ وسلم یہ تیتا جمع سب دی، چونکہ صحت حالت اس ناز سازگار کی احتمی آئی زکام باقی چیز شوید خراب، لیکن وعدو اس تو دیتمت وعد اس پہ وعد وفائی کارین تو تو انجز خدمت اس مز پہ ہوئی تیتا حضر کا سن اللہ تعالیٰ اس کن کرو دعا اے ربا ایک ایسا بوزو ایک ایسا پارو ایمن کتن پر دیزی ایسے عمل کرنو توفیق تبی کرن پروردگار عالمین ثانی مروز قبول ایم اس فاق صبح صادق پیٹن گرو بی آفتاب استام دیون چو پروردگارا ایم سین فاق کرجو قبول تا اولاً جو سیری ایمان ویلی اشو کلم پرمت لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تا تمیچو ایمان والنی حکم دیون پروردگار عالمین یا ایوہ الذین آمنو اے ایمان انن والیو کتب علیکم السیام تیپیٹ آئی ماہ رمضان چروز فرض کرنا کما کتب علی الذین من قبلکم یت پوٹن تیبروٹ امتس روز فرض آئی کرنا اچھن من چھاند دسی لاغنی ضرورت گئیں یل ایمان والن حکم آو تو ایمان والن چو کیا روزو ونیو سیری کیا روزو الا تمیس یو سفرس مز آئیسی الا یو سلیل بیمار آئیسی مرنو خطر آئیسی اگر سو صحتیاب سبجی تو تمیشی من روزن ہی اس قضا یو مسافر آئیس تو سفر پر واپسی تمیشی من روزن ہی اس قضا معاف چھن تو تمی کر اللہ تعالیٰ نے بیان یا ایوہ الذین آمنو اے ایمان انن والو اے ساروی جو کیا انو ایمان اے ساری چی ایمان کس ات دیرس میں شامل یم ایمان چی بیننگ مقرر کر ذات ذل جلال حضرتی اللہ تعالیٰ کرن بیان ایمان والو تحبیت آئی رمضان چو روز فرض کرنا یہ لئے رمضان چو روز ایمان دارن پر فرض آئی کرنا تو پتا چلا ونچرے میں دول کھاو بیانج گنجائش کیسے ہوئی نہیں سکتا جب حکم ایمان والوں کا ہے جب اللہ فرما رہا ہے ایمان والو تو ہم سب دعویٰ کر چکے ہیں ہم نے اللہ اور اللہ کے رسول پہ کیا ایمان لایا ہے تو حکم کن پہ ہے ہمارے اوپر حکم ایمان والوں پر ہے اگر کوئی اب روزے سے نہیں رہا تو پتا چلا وہ ایمان سے باہر ہے
یم امدن کازدن کیا ترائی سو کیا گو ایمان نیا بر سو شنو ایمان اس مز داخل مگر یہ تو ایمانن پانیس پانس بچو سی ایمان دا اب پہلے اس چیز پہ غور کرنا ہے پہلے اس کو ہم نے سوچنا ہے کہ اگر ایمان والی حکم چھو تو ایمان والی روزن کیا روزدار تمن جوانن کیا ون ممکن ہوٹلن برد تھوت اندر کہیں کیا ون وہ بھی ایماندار کہلاتے ہیں اپنے آپ کو تمن پنن دوست رفیقن کیا ون یم دپن زہرا اشن کہن وچن یم دپن زہرا اشن یمن چیزن ہند حساب دن کے یم دپن زہرا اس کرن پگا پروردگار پرسگر کے میرے یارو اچھو بول خیال یہ خیال ترزیو دماغ مز کہ اس کیا آسن حساب روز محشر اندر یہ ترزیو کیا رب کائنات چھ فرماون ومن یعمل مثقال ذره خیرا یرا اگر تو ذرس برابر خیر آسو کورمت سچ مینس دربارس مز موجود ذرس برابر یہ ذر کتنا ہوتا ہے دپیو کنک دانس برابر اگر انسانن نیکی آس کرمت سو نیکی تش موجود ازراہ ذات ذل جلال حضرت ومن یعمل مثقال ذرۃ خیر یرا ومن یعمل مثقال ذرۃ شر یرا اگر تے ذرہ برابر گناہ اشد کرمت لکٹ سے لکٹ کا گناہ رب چیت بن تیری نظر میں یہ چھوٹا گناہ ہے لیکن میری رجسٹر میں یہ لکھا ہوا ہے اب اس کے بارے میں بھی تجھے سوال ہوگا اب اس کے بارے میں بھی تجھے پوچھ تاچھ ہوگی اب اس کے بارے میں بھی تجھ سے اللہ پوچھے گا تو مولا یہ روزے کون رکھے گا یہ روزہ دار کون بیٹھے گا اللہ کہتا ہے والذین آمنوا اشد حبا للہ ایماندار ہاشتی میں روزدار ہا بے ہنتی میں تقوا چتین دلن مل پد گسن والذین آمنوا یمو ایمانن کسبت بولیے یمو ایمانن کسبت خدا اس پٹ یمو ایمان پروردگار عالمین اس پٹون پت کیا ون خدا ین اشد حب للہ اور یمو ایمان ویل چی پت شدید محبت کرن کے مسوئی چور محبت پوز محبت تمی کر حضور علیہ السلام بیان دبن ایمان اشچو مز ایمان اشچو مز ایمان اشچ چاشنی ایمان اشچ لذت لیکن تاچنے بھی اشتے ات ایمان اشچو مزے لگن اشتے اس ایمان اشچ چاشنی باسن حضور علیہ السلام فرمو اس کے لئے شرط ہے اس کے لئے آقا شرط کیا ہے دبن اگر تو ویسن چک ایمان از گوس کیا لگن اگر اس ویسن چی سینی از گوس مز گسن اچ مسال تی تمی آئی دراؤ چنا اچ پاک تی تمی آئی دیون اچ تمی آئی سسٹم دراؤن مز تلی گسیت وازوان مز ایزر رن ہے ایت پڑھن گیریش خاندہرین چی سیور رن ات پی نا وازوان وازوان کم سی چپی امانت نا یلی رنگ ہے نا چستراون یلی مسال اچور چستراون شورت چستراون باقی چیز تراون ویرائٹی تراون تمی آئی یہ چاہت رنگ دیون بدل امیوک مشوک چو بدل نیرن امیوک رنگ چو بدل خسن امیوک چاشنی چو بدل گسن امیوک لذت چو بدل گسن تو انسان چو دوئی وازوان چاننچ کوشش کرن بلا تشبیح میں نبی پاک علیہ السلام فرمو ایمان اشچ مز ایمان اشچ چاشنی ایمان اشچ لذت ایمان اشچ مز کشش میں دم یعنی نبی کیسے دبونی ایمان اشچ مز تیلی یلچہ ٹوٹ ہے اس خدا تو خدا سن رسول یلچہ ٹوٹ ہے اس خدا تو جب ہمیں محبت زیادہ ہو جائے گی اللہ اور اللہ کے رسول سے اللہ تعالیٰ دبن پھر اگر تجھے مار بھی پڑے گی تو تیرے دل سے تیرے زبان سے صرف احد اور محمد کا نام نکلے گا
کیوں؟ کیونکہ حضور علیہ السلام فرمو من احب شیئن اکثر ذکرہو، یہ مسیت چیز سویت کیا چو آسن محبت آسن، سوچو تمی چیزش کیا کرن ذکر زیادہ کرن، تمیش تمی چیزش زیادہ مٹھا آسن، سوچو تمی چیزش زیادہ گید گیون، یہ لیس محبت گیس کمی سویت اللہ تعالیٰ سویت، بیل محبت گیس جناب محمد تمیه صحابه کبار ادوان الله تعالی علی مجمعین جنگ بدر کس موقع پیٹھ تی روز دا ایسا تواریخ پڑھ لو، جنگ بدر کس موقع پیٹھ تی صحابہ روز دا ٹاٹھی نبی ہمائی چی جنگ اسمن دبنک آقا ہمیں وارا ہی نہیں آگی، ہمیں روزوں کے بغیر وارا ہی نہیں آتا ہے، اشنو چو مزے لگن یا رسول اللہ، اے میرے یارو کیوں دبنک اشنو ٹوٹ خدا تو خدا سن رہے یہ لیو ٹوٹ چکا چھن، یہ لیو محبت دل اسم الحقیقت اسم الشو اسن اللہ تعالیٰ دبن یہ مئی چیتیم بات یہ ملاقات چکارن کے مسئل ذات ذوالجلال یہ حضرتی ایک اسلام واسون تی محبت ایک زبوئی نیوانون چون تی میون گو زبوئی ایش چو محبت سوریل کارن ایسی تم ساتھ چون پتی محبت ایسی یاد روز ہے غلط کامیل شرابیل چون ایسی تم ساتھ چون مسلمان اس پتی محبت روز ہے یاد حرام کامیل ایتا لگن وانچو پونسن مزی وان کیا تا جو نش کارن پونسن مزی سگریٹ زالن نو دراو جوانن مزی من چھو پونس زالن تو اتما چھو کیا تھا ہم بارن پچھو تیم نشکارن یہ جو بیاک تاون یہ مجھو بیاک تاون کیا اس یہ دور اسلام قرآن حدیث مسلمان گو چرس اسمز گرک شام اس یور روز در آسن چرس سگریٹ چو یور تیار آسن شام اس دوز روز در آسن بے حیوئی چی اپر شام اس افتیار کرن پت آسن بے تیار میں تب یہ فائدہ کیا ہے روزن یوند مقصد رود کیا روزن یوند گرز و غایت چھو کیا قرآن پڑھنے کے لیے غور و فکر کرنے کے لیے ہے جب ہم نے غور و فکر کیا ہی نہیں تو کیا فائدہ ہے تلمہ چھو اس فاقی ہوت لگے تلمہ چھو فاقی ہوت گسا تمی کو حضور علیہ السلام بیان دم سوشن نمازی سوشن کوسز یا رسول اللہ دم یس نماز نی انسان اس برو یو نشرکائی یس نماز نی انسان اس ہی برو یو نشرکائی نماز رکاون یہ میں نماز نے میون جوان بے حیائی نے شروع کوئی تو سچا نماز سچ فار ملتی سچ لکن ہاو باو اہم سب اس سے کیا پارن نماز پارن لیکن نماز جود عین مقصد چکا ان الصلاة تنہا عن الفحشائی والمنکر قرآن ورن دبن نماز وہی نماز جو انسان کو بے حیائی سے نماز وہی نماز ہے جو انسان بہرہ روی سے روک لیتی ہے نماز وہی نماز ہے جو انسان کو گندے کام سے روک لیتی ہے لیکن میان جوان روز چھتی مئی روز اس انسان اس چینج اس انسان اس تبدیلی کر اس انسان رات جام کو نہ اس کرن بے حیائی اس کرن بہرہ روی اس کرن اللہ کہتا ہے اے مسلمانوں تقوی والو ایمان والو آجاؤ روزوں کا مقصد کیا ہے لعلکم تتقو اے میرے جوان تاکہ تجھے روزوں سے تقوی پیدا ہو جائے پرہیزگاری پیدا ہو جائے تاکہ تجھے معرفت حاصل ہو جائے تمہیں حقیقی اللہ سے محبت پیدا ہو جائے میرے ربا یہ حقیقی محبت کرنے والے کون ہے دبن والذین آمنو اشد حب للہ تم نہیں چو خدا یا سید محبت کرن تم نہیں چو خدا یا سید محبت آسن تم نہیں چو خدا وندی خدوس سید محبت کرن میں دب مولا کم دبن یم پن رات گزارن والذین یبی لربهم سجدا وقياما دب
دنیا چی پنی راج گزارن سجود ندر پی قیام ندر یو میانو جوانو میانو عزیزو میانو بزرگو تلاب چشم پاک دیوان تلاب چشم پاک کی ملک بیت ملوز میانی جوانا روز در روز نکی پاک روز در روز نکی جو پاک ضرورت پروردگار رب دپن میں کیو چینل پاکر کرو میرے مولا تیر کیا چاہ ضرورت دپن مجھے تیرے اندر تیرا تقوی چاہیے پرہیزگاری چاہیے باچن وچن بچن وچن میانی خدائی کیا چکو چن دبن بچن وچن اگری جوان بے حیاء اگری جوان بد کردار اگری جوان بہرا رو لیکن جو ہی رمضان کا چاند نظر آیا تو اس جوان نے بے حیائی کو ترک کر لیا ایم جوان انتر بے حیائی اس جوان نے رات تام دان پزن تانو بیدار گسن آج وہی جوان 3:30 بجے بیدار ہوتا ہے آج وہی جوان 3 بجے بیدار ہوتا ہے ساری کھاتا ہے اپنے بھائی کو بیدار کرتا ہے اپنی امی کو بیدار کرتا ہے اپنی بہن کو بیدار کرتا ہے اٹھو اے سونے والوں اللہ کا ندا ہے ساری کھالو افطاری تک آپ روزے سے رہو مرمان میں آنے جوانا تو کیوں کر رہا ہے دبن اللہ کا فرمان ہے رب کا فرمان ہے رب دبن قسم بخدا جو ہی یہ بستر الگ کرتا ہے یہ بستر جو مل روز دار سن خدر دعا کر اے میانی ربا یہ مزدروی چانے رضا خدر یہ رضے یہ مزدروی چانے رضا خدر یہ بستر اے بستر اب تو کیا کہہ رہا ہے مولا اس کو جنت میں اعلیٰ بستر عطا کرنا بستر چونن بستر چونن ذات ذوالجلال حضرت دپن چھو روز دارو مبارک بنو مبارک بنو میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرمو دپن یہ روز دار چھو کیا روز دار روز دار یلی روز دار چھو سلوت سار کیون میرے میانی نبی امیز کاجر دبن سمندر چھو گاڑا چل دعا کرن سمندر چھو گاڑا چل دعا کرن سمندر چھو گاڑا چل منم میانی خدایا یہ روز دار دی چانی بابت روز دار میانی ربا یہ دی چانی خدر روز دار دن اے گاڑو اے سمندر کی مچھلیوں اب کیا کرنا ہے آپ مجھے فرما دیجئے گا جب نیم چلوانا نیم سمندر چگاڑ اے ربا اے ربا اے پروردگارا یہ جو روزے تیرے لیے رکھ رہا ہے کریم مولا ان کے گناہوں کو مغفرت کرنا روز دار سمندر چگاڑ کیا کر روز دارا مگر یہ گز کیا سن یہ گز روز دارا سن یہ گز نصب اینیا پزمان و روزن ہیند حال تسم کیسے یہ گز شامس افتیار کریت فکر آسین وین امیس نماز تراوی ہے مگر میون جوان چھوٹے پرنت وطن چلن یہ منو میں پرنے آس تیمو اس پرنے نہیں ٹھیک لیکن یہ وہ اس پرنت تیمو جلا جوٹے پرنے میں میں آنے بیان پہ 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 آئی میں آنے یہ کیا دلیل یہ کیا وجہ یہ کیا گھر دبن مولی صاحب تھکن چھل میں اس قطع دبن مورکات چھنے مال پرنی میں شنو قرار ہے من مشید من میں حتا قرار چھتن سی اس مومن آنے مسجد من شکرار تمسی اس مومن آئے حضور فرمو صلی اللہ علیہ وسلم دبن مومن اس چجتی قرار مسجد من مومن اس چجتی اتمنار مسجد من مومن اس چجتی سکون مسجد من یتا گاڑ سکون چو آب سنا یوت گاڑی چھو سکون کات آب سندر درائی شدو ماہ رمضانک بیین ماہ رمضانک شدو خبر ایس آسا خبر ساز کا باسا خبری کمار صاحب نے اس رمضان اس مزا ایسا نا ایسا حضور علیہ السلام کے ممبر اس کرو خامی کیا کرو خامی ممبر اس خسن خسن